वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? आप सब ठीक हैं? अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखें, आमीन। हम दुआओं के साथ सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन या अल्लाह। जी, लफ्ज़ी तर्जुमा से हम सबक शुरू कर रहे हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे कुरान को कंप्लीट करवाएं और हमें इसके ऊपर अजर अज़ीम अता फरमाएं, हमारी बख्शिश का ज़रिया हो। आमीन। जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह हमें मकाम अता फरमाए, हमारे वालिदैन समेत। आमीन। दुनिया आर्जी है, ख़त्म हो जाएगी। जो हमारी असल ज़िंदगी है उसके लिए हम ये पढ़ रहे हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मसलु और मिसाल, अल्लज़ीना उनकी जिन्होंने, कफ़रू कुफ़र किया, का मसली मानिंद मिसाल, अल्लज़ी उसकी है जिस जो, या नईकु चीख कर पुकारता है, बिमा उसे जो, ला यस्माउ नहीं सुनता, इल्ला मगर, दुआअन पुकार, व निदाअन और आवाज़, सुम्मुम बहरे हैं, बुकमुन गूंगे, उम्युन अंधे हैं, फ़हुम पस वो, ला याक़िलून नहीं वो अकल रखते। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो, आमनू ईमान लाए हो, कुलू खाओ तुम, मिन तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ों में से, माँ जो, रज़क़नाकुम अता की हमने तुम्हें, वशकुरू और शुक्र करो, लिल्लाही अल्लाह का, इन अगर, कुंतुम हो तुम, इय्याहु सिर्फ उसी की, ताबुदून तुम इबादत करते, इन्नमा बेशक, हर्रमा उसने हराम किया है, अलैकुम तुम पर, अलमैतता मुर्दार, वद्दमा और खून, वलहमा और गोश्त, अलखिंजीर खिंजीर का, वमा और जो, उहिल्ला पुकारा गया, बिही उसको, लिगैरी वास्ते गैर, अल्लाही अल्लाह के, फमन तो जो कोई, इस्तुर्रा मजबूर किया गया, गैरा ना बागिन सरकशी करने वाला हो, वला और ना आदिन हद से बढ़ने वाला हो, फला तो नहीं, इस्मा कोई गुनाह, अलैहि उस पर, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, गफूरुन बहुत बख्शने वाला है, रहीम निहायत रहम करने वाला है। जी, यहीं तक सबक है आपका। अब आप तफसीर सुने। मुख्तसर तफसीर बयान करती हूँ आपको, कुछ समझ आ जाए। इन काफिरों की मिसाल जिन्होंने तकलीद अबा में, यानी कि अपने बाप दादा के दीन पे जो चलने वाले हैं, तकलीद अबा में अपनी अक्ल फ़हम को मुअत्तल कर रखा है, अपनी अक्ल फ़हम को नहीं इस्तेमाल करते, जो हमारे बाप दादा करते आ रहे हैं उसको जो मतलब करने वाले हैं। इन जानवरों की तरह हैं जिनको
چرواہا بلاتا ہے اور پکارتا ہے۔ وہ جانور آواز تو سنتے ہیں لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ انہیں کیوں بلایا اور پکارا جا رہا ہے۔ اسی طرح یہ مقلدین بھی بہرے ہیں کہ حق کی آواز نہیں سنتے، گونگے ہیں کہ حق ان کی زبان سے نہیں نکلتا، اندھے ہیں کہ حق کے دیکھنے سے عاجز ہیں، اور بے عقل ہیں کہ دعوت حق اور دعوت توحید و سنت کے سمجھنے سے قاصر ہیں۔ یہاں دعا سے قریب کی آواز، یہ جو دعا ہے، یہاں دعا سے قریب کی آواز اور ندا، یہ جو ہے ندا سے دور کی آواز مراد ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں اپنا عقل اور فہم کو استعمال کر کے دیکھنا چاہیے کہ حق کیا ہے، کیونکہ اللہ نے دین ہمارے لیے بنایا ہوا ہے۔ ہم دین سیکھ سکتے ہیں، قرآن ہمارے پاس ہے، احادیث الحمدللہ ہمارے پاس ہیں، بس تھوڑا سا اس کے اندر ہمیں اپنی عقل و فہم اور ٹائم دینا ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھی راہ دکھائیں گے۔ اچھا، اب اگلی آیت کی تفسیر سنیں۔ اس میں اہل ایمان کو ان تمام پاکیزہ چیزوں کے کھانے کا حکم ہے جو اللہ نے حلال کی ہیں اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرنے کی تاکید ہے۔ اس سے ایک تو یہ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی حلال کردہ چیزیں ہی پاک اور طیب ہیں، حرام کردہ اشیاء پاک نہیں، چاہے وہ نفس کو کتنی ہی مرغوب ہوں، جیسے اہل یورپ کو سور کا گوشت بڑا مرغوب ہے۔ دوسرا یہ کہ بتوں کے نام پر منسوب جانوروں اور اشیاء کو مشرکین اپنے اوپر جو حرام کر لیتے تھے، جس کی تفصیل سورۃ الانعام میں ہے۔ مشرکین کا یہ عمل غلط ہے، اور اس طرح ایک حلال چیز حرام نہیں ہوتی۔ تم ان کی طرح ان کو حرام مت کرو۔ حرام صرف وہی ہے جس کی تفصیل اس کے بعد والی آیت میں ہے۔ تیسرا یہ کہ اگر تم صرف ایک اللہ کی عبادت گزار ہو تو ادائے شکر کا اہتمام کرو۔ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر۔ قرآن پاک کی ایک آیت سے آپ کو پتا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو میں زیادہ دوں گا۔ اچھا، ایک حدیث میں آپ کے سامنے بیان کروں گی۔ حدیث میں 2 اصول جانوروں کی حلت اور حرمت کے لیے بیان کر دیے گئے ہیں، وہ آیت کی صحیح تفسیر کے طور پر سامنے رہنے چاہیے۔ درندوں میں ذو ناب وہ درندہ جو کچلیوں سے شکار کرے، اور پرندوں میں ذو محلب جو پنجے سے شکار کرے حرام ہے۔ اب ان آیات کی ہم تلاوت کر لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم۔ صدق اللہ العظیم۔ الحمدللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔